प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक आलिमा लड़की का वाक़या सुनाने वाले हैं जिसे सुनकर आपकी रूह काँप उठेगी, क्योंकि जब उस आलिमा लड़की की वफ़ात हुई तो उसकी कब्र पर कुत्ते भौंकते और कुत्ते उसकी कब्र खोदते, उसकी कब्र पर पेशाब कर देते। आखिर वो कुत्ते उस आलिमा की कब्र पर ऐसा क्यों करते थे? इस वाक़े को मुकम्मल जानने के लिए हमारे साथ आखिर तक ज़रूर रहिएगा। प्यारे दोस्तों, एक छोटा-सा गाँव था। उस गाँव के लोग ज़्यादातर गरीब थे। उस गाँव में रहने वाली एक बच्ची जिसका नाम ज़ैनब था, वो बचपन से ही बहुत खूबसूरत थी। जब उसकी उम्र 4 साल की थी तब उसके वालिदैन किसी हादसे में वफ़ात पा गए थे। अब उस बच्ची का इस दुनिया में कोई नहीं था सिवाय चाचा और चाची के। मगर उसकी चाची ने भी उसकी परवरिश करने से इनकार कर दिया। उसके चाचा के भी 4 बच्चे थे। वो बड़ी मुश्किल से अपने बच्चों को 2 वक़्त की रोटी दे रहा था। चाचा उस बच्ची को रख तो सकते थे, मगर अपनी बीवी के हाथों मजबूर थे, इसलिए वो अपने भतीजी को अपने बीवी के डर से नहीं रख सका। मगर उस गाँव में एक बुढ़िया भी रहती थी जो कि लोगों से भीख माँग कर अपना पेट पाल रही थी। अगर उसके अपने कपड़े फट जाते तो वहाँ लोगों से मांग कर कपड़े पहना करती थी, और अगर उसे भूख लगती तो किसी के घर से रोटी मांग लेती, किसी के घर से सालन ले लेती। कभी वो किसी के घर का काम करके चंद रुपए ले आती थी। इसी तरह अपनी ज़िंदगी गुजार रही थी। उसको सुनाई भी कम देता था। ये बुढ़िया नेक दिल इंसान थी। सारा गाँव उसको फ़कीरनी के नाम से जानता था और बहुत ही नेक थी। उसका एक छोटा सा घर था जो कि मिट्टी से बना हुआ था। जब उस बुढ़िया को पता चला कि ज़ैनब यतीम बच्ची है और उसको पूरे गांव में किसी ने सहारा नहीं दिया, तो वो खुशी खुशी ज़ैनब को अपने घर ले आई। कहने लगी, जब अल्लाह मुझ जैसी फ़कीर को सहारा दे सकता है, रिस्क दे सकता है, तो उसको भी वही रिस्क देगा। उस बूढ़ी औरत का कहना था कि जब मैं उस बच्ची को अपने साथ ले आई तो वो बहुत डरी हुई और घबरा रही थी, मगर ज़ैनब पर अल्लाह पाक की ख़ास रहमत थी। वो 4 साल की उम्र से ही नमाज की पाबंद थी। उसके साथ मैं भी नमाज पढ़ लेती। ये समझदार और सुलझी हुई बच्ची थी। ज़ैनब बचपन से ही कुदरती ज़हीन थी। बुढ़िया अपने घर के लिए मिट्टी लाती, ज़ैनब मिट्टी के साथ खेलती रहती थी, छोटे छोटे मिट्टी के खिलौने बनाती। एक दिन बुढ़िया से कहने लगी कि अम्मा, मुझे भी कुरान पढ़ाने के लिए मदरसे भेजें, मैं भी कुरान पाक पढ़ना चाहती हूँ। ज़ैनब की ये बात सुनकर बुढ़िया ने ज़ैनब को मदरसे भेजना शुरू किया। क्योंकि ज़ैनब का ज़हन बचपन से ही बहुत तेज़ था, इसलिए उसने बचपन में ही कुरान पाक मुकम्मल कर लिया और ज़ैनब चंद सूरतें भी ज़बानी याद कर चुकी थी। ज़ैनब को दीनी तालीम का बहुत शौक़ था। घर की दीवारें छोटी होने के बावजूद वो हर रोज़ जामिया के बच्चों को आते जाते देखा करती थी। इस तरह जामे की एक बच्ची से ज़ैनब की दोस्ती हो गई। वो बच्ची जामे से अपनी सहेलियों के साथ उनके घर आती और मिट्टी के खिलौने बनाकर ज़ैनब के साथ खेला करती थी। उनकी सहेली जो कुछ भी जामे से पढ़ के आती वो सब ज़ैनब को याद करवा दिया करती। इसी तरह ज़ैनब अपनी दीनी तालीम हासिल करने लगी और फिर चंद ही सालों में ज़ैनब ने कुरान पाक मुकम्मल कर लिया था और ज़ैनब ने अपनी सहेली की मदद से उर्दू भी पढ़ना सीख ली थी। ज़ैनब अपनी सहेली से मांग मांग कर मुकम्मल आलमा की किताबें पढ़ चुकी थी और भी उसके पास काफ़ी ज़्यादा इस्लामी किताबें थीं जो वो दिन रात पढ़ती रहती थी। उसके पास इल्म था और अमल भी उसके पास बहुत ज़्यादा था। उस बुढ़िया ने ज़ैनब की बहुत अच्छी तरबियत की थी। जब ज़ैनब जवान हुई तो उसकी खूबसूरती की इंतहा नहीं थी। पूरा गांव उसकी खूबसूरती से वाकिफ़ था। हर किसी औरत की ज़बान पर सिर्फ़ एक ही लफ्ज़ था कि किसी परी से कम नहीं है। ज़ैनब की खूबसूरती, ज़ैनब मासूम इस कदर थी कि दुनिया तो उसने कभी देखी ही नहीं थी। अब बुढ़िया काफ़ी बूढ़ी हो चुकी थी। ज़्यादा बुढ़ापा होने की वजह से वो लोगों के घर में मांगने नहीं जाया करती थी, बल्कि ये लोग खुद ही उनकी मदद कर दिया करते थे। उस गांव में एक बहुत बड़े सरदार थे जो कि बुढ़िया से ज़ैनब का रिश्ता अपने बेटे के लिए मांग रहे थे। सरदार से बुढ़िया ने कहा कि आप जानते हैं कि आपका बेटा मेरी बेटी के काबिल नहीं है। सरदार खुद बहुत अच्छा इंसान था। उसने बुढ़िया से कोई बहस नहीं की और वो खामोशी से वापस चला गया। उस गांव में बहुत गरीब लोग रहते थे, इसलिए वो अपने बच्चों को जामे में नहीं पढ़ा सकते थे। इसलिए सभी बच्चे ज़ैनब के पास कुरान पाक पढ़ने आया करते थे। ज़ैनब बच्चों को कुरान पाक के साथ साथ इस्लाम की ऐसी बातें बताया करती थी। जब बच्चों को ज़ैनब दर्स दे रही होती थी तो बाहर खड़ा एक लड़का रोज़ाना उसका दर्स सुन रहा होता था। उस लड़के ने जब भी ज़ैनब को देखना चाहा तो वो पर्दे में होती। उस लड़के को ज़ैनब से मोहब्बत हो चुकी थी। वो लड़का भी ज़ैनब के नक्शे कदम पर चलने लगा। वो लड़का भी 5 वक्त का नमाजी हो चुका था। ये लड़का ज़ैनब के घर रिश्ता भेजना चाहता था, मगर ये एक बाजू से माजूर यानी अपाहिज था, इसलिए रिश्ता भेजने से डरता था। मुहर्रम का महीना शुरू होने वाला था। ज़ैनब अपनी माँ से कहने लगी कि अम्मा, मुझे मुहर्रम के 10 रोज़े रखने हैं। वैसे तो मैं खुद ही उठ जाऊँगी,
सर दर्द होने की वजह से अगर मैं ना उठ सकी तो आप मुझे उठा दीजिएगा। फिर एक दिन ऐसा हुआ, मुहर्रम की पहली तारीख, उस लड़के को खबर मिली कि ज़ैनब अब इस दुनिया में नहीं रही। वो लड़का कहने लगा, ये खबर मेरे लिए ऐसी थी जैसे मैं खुद ही मर गया हूँ। वो कहने लगा कि मैं कैसे यकीन कर लेता कि ज़ैनब अब इस दुनिया में नहीं रही, क्योंकि कल ही तो ज़ैनब बच्चों को कुरान पाक पढ़ा रही थी, मुहर्रम के बारे में बता रही थी। उसके घर के पास पहुंचा तो वाकई ज़ैनब तो इस दुनिया से जा चुकी थी। उसका दिल धाड़े मार मार कर रोना चाह रहा था, मगर उसके पास रोने का कोई हक नहीं था। वो किसी के सामने रो भी नहीं सकता था। वो लोगों को क्या जवाब देता? वहाँ के लोग जनाजे में शरीक हुए, किसी को कुछ पता नहीं था कि ये कैसे इस दुनिया से चली गई है। उसकी माँ का रो रो कर बुरा हाल था। उस बुढ़िया ने बहुत छोटी सी बच्ची को पाला था, बेचारी जवानी में ही इस दुनिया से चली गई। वो बुढ़िया सभी को यही बता रही थी कि ये बहुत ही नेक थी, मगर ज़ैनब मुहर्रम की पहली तारीख को ही इस दुनिया से चली गई। सब लोग यही कह रहे थे कि वाकई बहुत नेक लड़की है। वो लड़का यूं ही रोता रहता और कहता कि वो खुद तो दुनिया छोड़कर चली गई है, मगर मुझे रोता हुआ छोड़ गई है। सबसे ज़्यादा नुकसान तो मेरा हुआ था। वो सोचने लगा कि शायद मैं इससे अपने दिल की बात कर लेता तो इसको हासिल ही कर लेता, पर ऐसा नहीं हो सका था। अब रोज़ उसकी कब्र पर वो लड़का जाता और जितनी देर उसका दिल करता वहाँ बैठा रहता और उसकी कब्र के साथ बातें करता रहता। एक दिन हस्बे मामूल वो लड़का ज़ैनब की कब्र पर गया। फिर उस लड़के ने बताया कि मैं उसकी कब्र पर बैठ गया तो सामने का मंजर देखकर मैं हैरान रह गया। कुत्ता ज़ैनब की कब्र पर पेशाब कर रहा था। उसने कहा कि मैंने पत्थर पकड़कर कुत्ते को मारा। मुझे कुत्ते की ये हरकत बहुत बुरी लगी। यहाँ कब्र की बेहुरमती को बहुत बुरा समझा जाता था। अब मैं जल्दी जल्दी उसकी कब्र से गंदगी साफ़ करने लगा। अब मैं रोज़ उसकी कब्र को साफ़ करता। कभी पत्ते गिर जाते, वो काफ़ी देर बैठा रहता। जब मुझे कोई देखता तो मैं वहाँ से भाग जाता। पहले तो मैं छुपकर उसकी कब्र पर जाया करता था, मगर अब मैं सरेआम उसकी कब्र पर बैठा करता था, क्योंकि मुझे उससे मोहब्बत थी और अब वो इस दुनिया से चली गई थी। अब उसने क्या बदनाम होना था। सब लोग मोहल्ले में ज़ैनब की बातें करने लगे। हो ना हो ज़ैनब का इस लड़के के साथ कोई ताल्लुक़ था, मगर मैं खामोशी से लोगों की बातें सुनता रहता। मैं ज़ैनब से मोहब्बत करता था, इसलिए रोज़ उसकी कब्र पर जाकर कुरान पाक की तिलावत करता, दुआ करता और उसकी रूह को सवाब भेजा करता था। वो पहले ही बहुत नेक थी, उसने शायद जन्नत में जाना था, लेकिन मरने के बाद आप किसी के लिए अगर कोई तोहफ़ा देना चाहें तो इससे बेहतर तोहफ़ा क्या हो सकता है। आप उसके लिए इसाले सवाब करके उसको सवाब भेज सकते हैं। अब रोज़ उसकी कब्र पर कुत्ते आते और इसी तरह गंदी हरकतें किया करते। मैं ये देखकर हैरान होता कि और भी इतनी ज़्यादा कब्रें हैं, उसमें तो कुत्ते नहीं जाते। मैं रोज़ कुत्तों को वहाँ से हटाता और कब्र को साफ़ कर देता, मगर ये कोई आम कुत्ते नहीं लगते थे, ये तो जंगली कुत्ते मालूम होते थे। कभी कभी उसकी कब्र से इतनी गंदी बदबू आती थी, वहाँ बैठना मुहाल हो जाता था। हमारा छोटा सा गांव था, इस वजह से ये बात सारे गांव में फैल चुकी थी। सरदार और बड़े बुजुर्गों में ये बात पहुंच गई कि नेक और मासूम बच्चे की कब्र पर आखिर रोज़ कुत्ते गंदगी क्यों करते हैं। कुत्तों को लाख मना करने के बावजूद वो मना नहीं होते थे। एक दिन गांव के बूढ़े लोग बातें कर रहे थे कि लगता है कि लड़की ने ज़रूर कोई ना कोई गुनाह किया है जो उसकी कब्र के साथ ऐसा हो रहा है। कब्रिस्तान में और भी बहुत सारी कब्रें मौजूद हैं, बाकी कब्रों में तो ऐसा मामला कभी पेश ना आया। एक आदमी सरदार के पास जाकर कहने लगा, मुझे यकीन है कि ये लड़की नेक नहीं थी। हमारे घर की औरतों का कहना है कि ये गांव की सबसे खूबसूरत लड़की थी। वैसे भी घर में कोई मर्द तो नहीं था, बस एक बुढ़िया थी जिसको ठीक से कुछ नज़र भी नहीं आता था। इसके घर के बाहर की दीवारें भी नहीं थी। वो आदमी कहने लगा, सरदार साहब, कुछ गुनाह ऐसे होते हैं जिसकी सज़ा आपको मरने के बाद मिलती है। मुझे लगता है कि ये लड़की ज़रूर बदकार थी। अगर ये इतनी खूबसूरत थी तो नेक कैसे हो सकती थी? अगर वो गुनाह करती थी तो सात पर्दे में करती और मुंह छुपा कर बुर्का पहन लेती। वो लड़का इन सब लोगों की बातें सुन रहा था और सोच रहा था, मुझे समझ नहीं आती कि लोगों की ज़बान इतनी लंबी क्यों है। जब सारे गांव को इकट्ठा किया गया तो गांव वाले कहने लगे कि क्या पता है, उसने कोई बड़ा गुनाह किया हो, कहीं उसके गुनाह की सज़ा सारे गांव को मुसीबत में न डाल दे। इसलिए हमें पता लगाना होगा कि आखिर माजरा क्या है। इस बात का जवाब तो वो बुढ़िया ही दे सकती है जिन बच्चों को वो पढ़ाया करती थी। उन बच्चों का कहना था कि हमने कभी अपनी बाजी में कोई ऐब, कोई गलती नहीं देखी थी, मगर इस गांव में वैसे भी ऐसी हरकतें होती रहती थी कि मामला किसी और का होता और बुलाया किसी और को जाता था।
اب اس معاملے میں اس لڑکے کو بھی بلایا گیا جو اس کی قبر پر بیٹھ کر دن رات روتا رہتا۔ لوگ کہتے ہیں کہ شاید میں نے ہی کوئی اس کے ساتھ چکر چلا رکھا تھا۔ سارے گاؤں کے لوگوں کو جمع کر کے سردار نے پنچایت لگائی۔ اب اس لڑکے کو سب کے سامنے کھڑا کیا گیا، اس سے سوال پوچھنے لگے تو یہ لڑکا کہنے لگا کہ ہاں یہ سچ ہے کہ میں اس کی قبر پر بیٹھ کر روتا رہتا تھا کیونکہ میں اس لڑکی سے بہت محبت کرتا تھا، مگر میں نے کبھی بھی اسے یہ بات نہیں بتائی تھی اور اس نے کبھی مجھے دیکھا تک نہیں تھا۔ وہاں ویسے تمام لوگ ایک دم چیخنا شروع ہو گئے کہ یہ سب کچھ تمہاری ہی وجہ سے ہو رہا ہے، اس نے تمہارے ساتھ ہی گناہ کیا ہوگا۔ میں لڑکا چیخ چیخ کر کہنے لگا کہ وہ ایک لڑکی تھی اور اس پر تہمت مت لگائیے، میں قسم کھا کر کہتا ہوں میرا اس کے ساتھ کوئی بھی رشتہ نہیں تھا، وہ مجھے صرف اچھی لگتی تھی اور میں جانتا تھا کہ میں اس کے قابل نہیں ہوں، اس لیے میں نے کبھی اس کے گھر میں رشتہ نہیں بھیجا، یہاں تک کہ میں نے خود بھی کبھی اس سے بات کرنے کی کوشش نہیں کی۔ وہاں بیٹھے کچھ لوگوں نے میرے حق میں گواہی بھی دی۔ نہیں، ایسا تو نہیں لگتا کہ یہ لڑکا جھوٹ بول رہا ہو، کسی سے محبت کرنا غلط بات تو نہیں ہے، لگتا ہے کہ اس نے کچھ بھی غلط نہیں کیا۔ اور کچھ لوگوں کا کہنا تھا کہ زینب کے اس طرح اور بھی لڑکے چاہنے والے ہوں گے۔ بار بار گاؤں میں پنچایت بیٹھی جا رہی تھی، بات بہت بڑھتی جا رہی تھی۔ آج اس پنچایت میں ایک بہت ہی خوبصورت لڑکا آیا جو پہلے پنچایت میں نہیں دیکھا گیا تھا۔ جب میں نے ایک لڑکے سے پوچھا کہ یہ لڑکا کون ہے تو اس نے کہا یہ لڑکا چودھری صاحب کا بیٹا ہے۔ میں سوچنے لگا کہ چودھری صاحب کا بیٹا تو بہت خوبصورت ہے، اگر زینب زندہ ہوتی تو شاید زینب اسی کے قابل تھی، کیونکہ زینب اتنی خوبصورت تھی کہ اس کے ساتھ عام لڑکا کھڑا ہوتا تو بالکل بھی اچھا نہیں لگتا تھا، مگر یہ چودھری کا لڑکا دیکھنے میں غصے والا لگ رہا تھا۔ سردار صاحب چودھری صاحب کے بیٹے سے بار بار مشورہ مانگ رہے تھے، جبکہ مجھے لگ رہا تھا کہ اس لڑکے کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی، کیونکہ سننے میں آیا تھا کہ یہ لڑکا ملک سے باہر پڑھ کے آیا ہے۔ خیر کچھ دن پنچایت والا معاملہ چپ رہا، مگر اب کتے زینب کی قبر کے ساتھ اور بھی برے کام کرنے لگے۔ اب اس قبر کے پاس بہت زیادہ گندی بدبو آنا شروع ہو گئی تھی، کوئی بھی اس قبر کے پاس نہیں جاتا تھا۔ پھر اس بہادر لڑکے نے جو زینب سے محبت کرتا تھا، اسے اور زینب کی قبر کی بے حرمتی دیکھا نہ گیا۔ اس نے قبر پکی کروا دی اور ہر روز اس کی قبر پر اگربتی لگا کر پھول ڈالتا، مگر پھر بھی کتوں کی روٹین نہیں بدلی تھی۔ ایک دن جب صبح اس کی قبر پر پھول ڈالنے کے لیے آیا تو سامنے کا منظر دیکھ کر حیران رہ گیا۔ جو اس نے قبر کو پکا کروایا ہوا تھا وہ جیسے ٹوٹ چکی تھی، ہو سکتا ہے کہ کسی نے توڑی ہو، دیکھنے میں ایسا لگ رہا تھا جیسے قبر ابھر چکی ہو۔ اب پھر لوگوں کا کہنا شروع ہو گیا تھا کہ قبر پھٹنے والی ہے۔ اب سب کو یقین آ گیا کہ معاملہ کچھ زیادہ ہی ہو چکا ہے۔ اب ان سوالوں کے جواب صرف وہ بڑھیا ہی دے سکتی ہے جس نے زینب کی پرورش کی تھی۔ وہ لڑکا کہنے لگا ہم سب اس کی اماں کے پاس گئے تو اس نے رونا شروع کر دیا اور خود لوگوں کے رحم و کرم پر تھی، اگر کوئی کھانا دیتا تو کھا لیتی۔ زینب کی اماں نے اس کی تعریف کرنا شروع کر دی، کہنے لگی کہ اگر وہ نیک نہ ہوتی تو محرم میں کیوں فوت ہوتی۔ وہاں پر سب لوگ کہنے لگے اماں اور بھی بہت سارے لوگ ہیں جو محرم میں فوت ہوتے ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سب نیک ہوتے ہیں، ایک دن میں تو نہ جانے کتنے زیادہ لوگ مرتے ہیں، کوئی 12 ربیع الاول کو مرتا ہے، کوئی حج کے دن مرتا ہے اور کوئی لیلۃ القدر کی رات کو بھی مرتا ہے، اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہوتا کہ سب نیک ہوں۔ آپ ایسا کریں کہ آپ ہمیں اپنی بیٹی کا کمرہ دکھا دیں۔ وہ بڑھیا روتی ہوئی کہنے لگی کہ میں نے تو خود اس دن سے آج تک اس کمرے کو ہاتھ نہیں لگایا، وہاں پر اس کی یادیں ہیں اور میں نے وہ کمرہ بند کر دیا ہے۔ سردار اور محلے کے سبھی لوگ کہنے لگے کہ ہمیں کمرہ کھول کر دیکھنا ہوگا، تبھی حقیقت سامنے آئے گی۔ اس بڑھیا کے منع کرنے کے باوجود انہوں نے زبردستی کمرے کا دروازہ کھول دیا۔ جب اندر داخل ہوئے تو اندر کی چیزیں اس طرح رکھی گئی تھیں کہ ایک پرانا سا پلنگ تھا، ایک چارپائی تھی، ایک صندوق تھا، صندوق کے اندر کپڑے تھے، اس کے علاوہ اس کے پاس کیا ہو سکتا تھا، ایک غریب گھرانے کی تھی۔ پلنگ کے اوپر چادر بچھی ہوئی تھی، اس پر کافی زیادہ سلوٹیں پڑی ہوئی تھیں، ایک کانچ کی چوڑی ٹوٹی ہوئی تھی، مگر یہاں بستر کچھ ثابت نہیں لگ رہا تھا۔ جب بستر کے نیچے دیکھا گیا یعنی کہ پلنگ کے نیچے دیکھا گیا تو اس کے نیچے ایک قیمتی چیز ملی جسے دیکھ کر سب حیران رہ گئے۔ یہ لڑکی تو بہت غریب تھی، اتنی قیمتی چیز آخر اس کے پاس کہاں سے آئی؟ ایک آدمی نے وہ چیز پکڑ کر سردار صاحب کے سامنے لا کر دکھائی تو وہ ایک مردانہ سونے کی چین تھی۔ اس کو دیکھ کر سب سے پہلے یہ سوال کیا گیا کہ آخر زینب کی موت کیسے ہوئی؟ اس بڑھیا نے کہا کہ زینب اپنے کمرے میں چپ کر کے سوئی ہوئی تھی، میں بھی اس کے کمرے میں سوتی تھی، مگر اس دن مجھے باہر نیند آ گئی تھی، میں وہیں سو گئی۔ جب میں نے دیکھا کہ سورج نکلنے والا ہے تو اس کمرے میں گئی تو یہ بے حرکت پڑی تھی۔ میں چیختے ہوئے اپنے ہمسائے کے پاس گئی، جب میرے پاس کے لوگوں نے آ کر دیکھا تو اس نے کہا کہ اس کا دل بند ہو گیا ہے، مگر یہ کیسے ہوا ہمیں کچھ پتہ نہیں۔ اتنے میں زینب اچانک اس دنیا سے چلی گئی۔
ان میں سے ایک آدمی بولا کہ مجھے سارا معاملہ سمجھ آ گیا ہے، پر سب سے پہلے ہمیں پتہ لگانا ہوگا کہ آخر یہ مردانہ قیمتی چیز کس کی ہے۔ اگلے دن پنچایت لگائی گئی۔ سردار کے فیصلے کا انتظار تھا۔ چودھری صاحب بھی آئے۔ چودھری صاحب کا بیٹا نہیں آیا تھا۔ وہاں پر بیٹھے ہوئے سب لوگ کہنے لگے کہ اس کے سر پر باپ کا سایہ نہیں تھا اور نہ ہی کوئی بھائی تھا۔ یہ غریب بچوں کو قرآن پاک پڑھاتی تھی، پھر اس کے پاس 70,000 کی چین کہاں سے آئی، وہ بھی مردانہ۔ پھر لوگوں نے یہ بھی کہا کہ کیا پتہ کسی نے گفٹ کی ہو۔ ایسی چیزیں تو صرف امیر لوگوں کے پاس ہوا کرتی ہیں۔ اگر کسی نے اس کو گفٹ دی ہے تو اس کو صندوق کے اندر چھپا کر رکھا ہوتا، اس طرح زمین پر گری تو نہ ہوتی، کیونکہ اس بارے میں کوئی کچھ بول رہا تھا اور کوئی کچھ بول رہا تھا۔ ایک لڑکا ان میں سے کافی سمجھدار تھا جو کہہ رہا تھا کہ مجھے معاملہ سمجھ آ گیا ہے۔ اس نے کہا کہ مجھے کل تک کا وقت دے دیں، آپ کو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دوں گا۔ پھر اگلے دن شام کو پنچایت بٹھائی گئی۔ سردار صاحب بھی آئے، چودھری صاحب بھی، اور ان کا بیٹا بھی آیا ہوا تھا۔ جب اس آدمی نے کھڑے ہو کر کہا کہ مجھے پتہ چل گیا ہے چین کس کی ہے، تو وہاں بیٹھے سب لوگوں کی شکل عجیب و غریب ہو گئی۔ سب لوگ ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے۔ کہنے لگا کہ جس لڑکی پر وہ لوگ الزام لگا رہے تھے، اسے بدنام کر رہے تھے، وہ لڑکی بالکل بے قصور ہے۔ یہ چین اس آدمی کی ہے جس نے زینب کو اس دنیا سے رخصت کیا، اس کی عزت کے ساتھ کھلواڑ کیا۔ زینب کسی کو بتا نہ سکے، اس کی جان لے لی گئی اور اس کو ختم کر دیا گیا۔ وہ گندا شخص اس پنچایت میں بیٹھا ہوا ہے، اور یہ چین کسی اور کی نہیں بلکہ چودھری صاحب کے بیٹے مرتضیٰ کی ہے، کیونکہ اتنی مہنگی چین اس گاؤں میں کسی اور کے پاس نہیں ہو سکتی۔ یہ بیرون ملک سے لی گئی ہے۔ چودھری صاحب انصاف پسند تھے، شاید اپنے بیٹے کو بچانے کی کوشش کرتے، مگر بات کھل کر سامنے آ گئی تھی۔ چودھری صاحب نے اپنے بیٹے مرتضیٰ سے پوچھا تو وہ مان بھی گیا اور سب کے سامنے اٹھ کر غصے سے کہنے لگا، ہاں، میری نظر زینب پر تھی، میں نے اس کے گھر رشتہ بھی بھیجا، مگر اس نے میری بات نہیں مانی اور مجھے سیدھا کہنے لگی کہ تم امیر ہو، تمہاری کوئی عزت نہیں، میں غریب ہوں مگر پورے گاؤں میں میری عزت ہے، ایک عزت دار لڑکی ہوں، میں تمہارے ساتھ کبھی بھی رشتہ نہیں رکھ سکتی، اگر تم میرے گھر نکاح کا پیغام بھی بھیجو گے تب بھی میں تم جیسے انسان سے کبھی نکاح نہیں کر سکتی۔ وہ کہنے لگا، اس لڑکی نے میری بے عزتی کی تھی، میرے غرور کو للکارا تھا، اس لیے میں نے یہ سب اس کے ساتھ کیا اور اسے مرنے کے بعد بھی بدنام کرنے لگا۔ میں نے ہی اپنے پالتو کتوں کو اس کی قبر پر بھیجنا شروع کر دیا تھا، ان کتوں کو ٹریننگ بھی میں نے خود دی تھی۔ میں آدھی رات کو زینب کے گھر میں گھسا، اس کی بوڑھی اماں جس کو کانوں سے کم سنائی دیتا تھا، وہ دوسرے کمرے میں سو رہی تھی، اس لیے اس کی بڑھیا کو پتہ نہ چلا کہ اس کی بیٹی کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ میں نے اس لڑکی کی عزت کو خراب کرنا چاہا، اسی وقت یہ لڑکی سجدے میں چلی گئی اور میری یہ چین میرے گلے کا پھندا بن گئی۔ میں نے بڑی مشکل سے اس کو اپنے گلے سے نکال کر پھینکا، پھر میں نے زینب کا گلا دبا کر اس کو اس دنیا سے رخصت کر دیا۔ اگر میں ایسا نہ کرتا تو یہ مجھے بدنام کر دیتی۔ جو لڑکا زینب سے محبت کرتا تھا، جب یہ سب اس نے سنا تو اس نے سب کے سامنے اس کو جتنا ہو سکا اس کو مارا، اتنا مارا۔ چودھری صاحب کہنے لگے کہ اس کا انصاف میں کروں گا۔ چودھری صاحب نے اپنے بیٹے کو گاؤں والوں کے سامنے پیش کیا اور کہنے لگا کہ آپ بتائیں کہ اس کی کیا سزا ہونی چاہیے۔ کچھ لوگ تو کہہ رہے تھے اس کو پھانسی ہونی چاہیے، کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ چودھری صاحب کے منہ کی وجہ سے اس کو معاف کر دینا چاہیے، مگر چودھری صاحب نے اپنے بیٹے کو سزا کے طور پر اسی گاؤں کی ایک لڑکی، غریب لڑکی سے زبردستی اس کا نکاح کر دیا اور کہا کہ اگر اس لڑکی کے ساتھ تھوڑی سی بھی ناانصافی ہوئی تو اس کا ذمہ دار میرا بیٹا ہوگا۔ اس کو مزدوروں کے ساتھ کام کرنے کا حکم دیا گیا۔ اب روز مزدوروں کے ساتھ کام کرتا اور اس بڑھیا کی ساری سہولتیں اس کو میسر کر دی گئیں۔ چودھری صاحب کہنے لگے کہ میرے بیٹے کو صحیح کرنے کا طریقہ صرف یہی مجھے نظر آیا۔ اب آہستہ آہستہ ٹھیک ہو رہا تھا، کیونکہ اس کی بیوی زینب کی دوست تھی، وہ بھی نیک اور پرہیزگار لڑکی تھی۔ یہ لڑکی زینب کی وہی دوست تھی جس کے ذریعے اس نے اپنی دینی تعلیم مکمل کی تھی۔ چودھری صاحب کے بیٹے کو اپنے گناہ کا احساس ہو چکا تھا، اب وہ 5 وقت کا نمازی ہو گیا تھا۔ اب اس نے ایک جامعہ بنوایا جس کا نام اس نے بنت زینب رکھا، اور اس جامعہ میں اس کی بیوی بچوں کو تعلیم دینے لگی۔ اب سارا گاؤں اس سے خوش تھا۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، انسان جتنا مرضی چاہے گناہ کر لے، جتنا مرضی اپنے گناہوں کو کر کے چھپانے کی کوشش کرے، مگر جب اللہ پاک نہ چاہے تو اس کے گناہ سے پردہ نہیں اٹھ سکتا۔ مگر جب اللہ کے نیک بندے پر کوئی زیادتی کرتا ہے، اس پر کوئی ظلم کرتا ہے، تو پھر اللہ پاک خود جواب دیتا ہے۔ اس نے اللہ کی نیک بندی کو گناہ کی دعوت دی تھی، مگر اس نے گناہ سے انکار کر دیا، پھر اللہ پاک اس کا محافظ رہا۔ اللہ پاک نے مرنے کے بعد بھی اس کی حفاظت فرمائی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں گناہوں سے بچائے اور اللہ پاک ہم سب کو پکا سچا مسلمان بنا دے اور ایسے واقعات سے ہمیں سبق حاصل کرنے کی توفیق دے، آمین۔
اس ویڈیو کو ایک لائک ضرور کر دیں، کیونکہ لائک کرنے سے یوٹیوب اس ویڈیو کو اور بھی لوگوں تک پہنچائے گا، اس سے اور بھی لوگ اس دردناک واقعے کو سن پائیں گے۔ اور پلیز چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔